بسم اللہ الرحمن الرحیم 18 سپٹیمبر 2025 پاکستان کے لیے وہ یادگار ترین دن ہے کہ جو شاید تاریخ پاکستان کے اندر ایک سنہری باپ کا آغاز کرنے والا ہے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کا سعودی عرب سے دفاعی معاہدہ ہوا اور دفاعی معاہدہ بھی ستاون اٹھاون ممالک کے اندر پاکستان کے ساتھ کیا گیا سعودی عرب حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے اور یہ طے کیا گیا کہ آج سے یہ یک جان دو قالب ہیں یعنی اب تک سعودیہ اور پاکستان دو الگ ملک تھے لیکن آج سے سعودیہ اور پاکستان دفاعی اعتبار سے ایک ملک ہیں اگر ایک پہ حملہ تصور ہوا تو دوسرے پہ حملہ تصور کیا جائے گا یہ اتنا بڑا اللہ تعالیٰ کا انعام ہے اور اتنا بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے ہماری خدمات کو قبول کیا اور میں اقبال کے شعر کو واضح کرنا چاہوں گا جو اس نے کہا ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے حرم کی پاسبانی کے لیے ایک شرف تھا جو مسلمانوں کو عطا کرنا تھا اور اس کے لیے پاکستانی قوم کو چنا اس کے اوپر چاہیے کہ ہم دو رکعت نفل ادا کریں شکرانے کے نفل پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں ظاہری اسباب کے درجے میں تو خیر مودی کا بھی شکریہ کرنا بنتا ہے کیونکہ مودی اگر وہ جنگ نہ چھیڑتا انڈیا کے ساتھ پاکستان کی تو پاکستان کبھی بھی اپنی قابلیت کا لوہا بنوانے کے قابل نہ تھا اور پاکستان کی وہ جنگ جو فروری میں ہوئی وہ اقوام عالم کے اندر ایک سنہری دور کا پاکستان کا آغاز تھا جس کے بعد پاکستان نے جب سر اٹھایا تو عالم نے دیکھا کہ الحمدللہ للہ الحمدللہ پاکستان کے اوپر لگائے جانے والے الزامات پاکستان کے بارے میں پھیلائے جانے والی خرافات پاکستان کے بارے میں پھیلائے جانے والے توہمات سب مٹی کا ڈھیر ثابت ہوئے اور پاکستان نے ثابت کیا کہ وہ آج بھی اتنا ہی مضبوط ہے کہ اپنے بلبوتے کے اوپر دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو شکست دے سکتا ہے مودی اور گودی میڈیا آج تک نہیں مانا کہ اس جنگ میں ان کو شکست ہوئی وہ اب تک بھی انڈیا کو پاکستان کے مقابلے میں فاتح قرار دیتا ہے لیکن پوری دنیا یہ بات مان چکی ہے امریکہ کے صدر سے لے کر سعودی عرب کے پرنس تک یہ بات طے کر چکے ہیں کہ اس جنگ کے اندر فتح پاکستان کی ہوئی اور اس کا واضح نتیجہ آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب جیسا ملک جس کا امریکہ کے ساتھ دفاعی جو ہے معاہدہ تھا تعاون سیکیورٹی کے اندر بڑے معاونت تھی آج جا کر وہ پاکستان کے ساتھ بیٹھ گئے اور اب پاکستان جو ہے سعودی عرب کی دفاعی پوزیشن سنبھالنے کے قابل ہو گیا ہے الحمدللہ اس کا بہت فائدہ ہے اور اس کے سمرات اور اس کے اثرات مڈل ایسٹ پر بہت گہرے پڑنے والے ہیں لیکن ہم اس معاہدے کی ذیل کے اندر یہ بھی غور کرنا چاہیں گے کہ آیا اس معاہدے کے اندر کیا کیا چیزیں شامل ہیں اس معاہدے کے اندر کیا ایٹمی تعاون بھی شامل ہے کہ پاکستان ایٹومک کے اعتبار سے اگر کوئی پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر حملہ تصور کیا جاتا ہے تو پاکستان ایٹم بم استعمال کرتا ہے کیا سعودیہ کے اوپر بھی اگر حملہ کیا گیا تو ایٹمی طاقت استعمال کی جائے گی اگر اس معنی کے حساب سے دیکھا جائے تو گویا کے اٹھارہ ستمبر دو ہزار پچیس کو انڈائریکٹلی سعودیہ بھی ایک نیوکلئر پاور بن چکا ہے کیوں اس لیے کہ سعودیہ کی حفاظت کرنے والی جو پاکستان اسٹیٹ ہیں وہ بہرحال ڈکلیئر نیوکلیئر پاور ہے تو اس لیے اگر سعودیہ کی سوورینٹی کے اوپر کوئی حملہ ہوگا تو وہاں سے بھی اس کے حفاظت کا مکمل اور بھرپور جواب دیا جائے گا جس طرح پاکستان کی حفاظت کے لیے بھرپور جواب دیا گیا تھا اور اس کا ایک بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ جس طرح پاکستان کے برابر میں انڈیا ہے اسی طرح سعودیہ کے برابر میں اسرائیل ہے اور انڈیا نے اسرائیل کی مدد سے پاکستان کے اوپر بہت حد تک جنگیں لڑی ہیں حتیٰ کہ جو آخری جنگ ہوئی ہے اس کے اندر پاکستان پر جو ڈرون استعمال ہوئے ہیں وہ اسرائیلی ڈرون استعمال ہوئے ہیں اب آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے لیے بالکل نادر اور بہت ہی زیادہ بہترین موقع ہے کہ وہ ایڈ کا جواب پتھر سے دے اب وہ سعودیہ میں بیٹھ کر اسرائیل کے اوپر مکمل نظر رکھ سکتا ہے یہاں تک کہ صرف دو سو یا ڈھائی سو کلو کے فاصلے کے اوپر سعودیہ سے موجود اسرائیل کے اوپر بمباری بھی کر سکتا ہے پاکستان کی وہاں پر موجودگی اس کا ڈیفینس سسٹم ہونا انٹیلیجنس شیئرنگ ہونا وہاں پر ہر طرح کے بیلسٹک میزائلز اور تیاروں کے ساتھ موجودگی یہ اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑی لٹکتی ہوئی تلوار ہے اب اسرائیل کے اندر انشاءاللہ ثمہ انشاءاللہ اتنی جرت اور ہمت نہیں ہے کہ جو مس ایڈونچر اس نے قطر کے ساتھ کیا ہے اس کا بھولے سے بھی سعودی عرب کے ساتھ سوچ سکے کیونکہ سعودی عرب الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت ہمیشہ سے کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمیشہ سے محفوظ رکھنا ہے حرمین شریفین کو محفوظ رکھنا ہے اس کے لیے جس حد تک جانا پڑا پاکستانی قوم اس میں جائے گی اور پاکستانی قوم کے لیے تو ہرمین شریفین کی حفاظت کے لیے اپنا خون کے آخری قطرے تک لڑنا اس سے بڑی سعادت اور کوئی نہیں ہو سکتی اس عرض پاک پر میرا تن فدا میرا من فدا تو پاکستان کے لیے اس سے وجہ اس سے بڑی سعادت اور پاکستانیوں کے لیے اس سے بڑی سعادت اور کیا ہو سکتی ہے کہ ان کی جان ان کا مال حرمین شریفین کی تحفظ کے لیے استعمال ہو اس کے اوپر جتنی خوشی کا اظہار کیا جائے کم ہے جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے ویسے تو الحمد للہ پوسٹ لگا دی گئی تھی لیکن میں نے سوچا کہ قوم کو شکرانے کے نوافل تو پڑھائیں اور قوم کو یہ پیغام بھی دیں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہی عزت دینے والے ہیں وہی ذلت دینے والے ہیں کچھ عرصے پہلے ہماری جو قوم ایک طرح سے قسمہ پرسی اور ایک طرح سے ذلت کی گھاٹیوں میں پڑی ہوئی تھی اللہ تعالیٰ نے اس کے دل مدلے اور آپ کو یاد ہوگا میں نے جب پاکستان انڈیا کی جنگ کے بعد ویڈیو بنائی تھی تو میں نے اس میں یہی عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ سمہ انشاءاللہ یہ وہ وقت ہے کہ جس کے اندر جب ہم تاریخ میں دہرائیں گے تو یاد رکھا جائے گا اور کہا جائے گا کہ وہ کون سا وقت تھا جب پاکستان نے انگڑائی لی اور ذلت کی گھاٹیوں سے نکل کر عروج کے چوٹیوں تک پہنچا تو وہ وقت وہی دن تھا جس دن بنیان و مرسوس ہوا آج بنیان و مرسوس کے اثرات اور آثار ہم اچھی طرح دیکھ رہے ہیں اور ہم خوش ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے اور سعودیوں کے درمیان ہر قسم کے تعلقات کو تا قیامت مضبوط سے مضبوط تر فرمائیں اللہ تعالیٰ ہمیں حرمین شریفین کی حاضری بار بار نصیب فرمائیں ہمیں وہاں کے تحفظ کی ذمہ داری جو دی گئی ہے اس کو بھرپور طریقے سے ادا کرنے کی کوشش ادا فرمائیں آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین